अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की आलमी खबरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। अमेरिकी सदर ने मुसलमानों के माह मुक़द्दस रमज़ान मुबारक के आगाज़ के मौके पर एक बयान में खुशी के मौसम के लिए नई ख्वाहिशात पेश किए। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि जब लाखों मुसलमान अमेरिकी अपने रमज़ान की तक़रीबात शुरू कर रहे हैं, मेरी इंतज़ामिया मजहबी आज़ादी को बरकरार रखने का अहद करती है, जो कि अमेरिकी तर्ज़ ज़िंदगी का एक लाजमी हिस्सा है। सबसे बढ़कर हम अमन के मुस्तक़बिल की तामीर और हर इंसानी रूह पर नक्श वक़ार को तस्लीम करने के अपने अज़्म की तजदीद करते हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने गाज़ा को पूरी आबादी को ज़बरदस्ती नकल मकानी करने का मुतालबा करते हुए कहा कि वाशिंगटन इसके बाद इस इलाके पर मालिक हो जाएगा, एक तजवीज़ जिसके बारे में हुकूक़ के हामियों का कहना है कि मुसलमानों की नस्ली सफाई के मुतरादिफ होगा। इजरायली वज़ीर-ए-आज़म बेंजामिन नेतन्याहू ने अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से गाज़ा को इसकी आबादी से खाली कराने की तजवीज़ को बहादुरी और इख्तिराई करार दिया। नेतन्याहू ने कहा कि हमें इसकी हिमायत करनी चाहिए, हम इसकी मुकम्मल हिमायत करते हैं। कि इस बयान की टाइम्स ऑफ इजराइल ने तस्दीक की है। नेतन्याहू ने कहा कि वक्त आ गया है कि इन्हें छोड़ने की आज़ादी दी जाए, अब वक्त आ गया है कि इन्हें इंतखाब की आज़ादी दी जाए। हुकूक़ के अलमबरदारों का कहना है कि फ़लस्तीनियों को गाज़ा से ज़बरदस्ती निकालने की कोशिशें इंसानियत के खिलाफ जुर्म बन सकती है। फ़लस्तीनी अथॉरिटी की वज़ारत ख़ारजा का कहना है कि फ़लस्तीनी रियासत को गाज़ा, मगरबी किनारे और मशरक़ी यरूशलेम पर मुकम्मल खुदमुख्तारी हासिल होनी चाहिए। इसने एक बयान में कहा कि वज़ारत ख़ारजा गाज़ा की पट्टी से कब्ज़े को वापस लेने, फ़लस्तीनी रियासत और इसकी बैनुल-अक़वामी तौर पर तस्लीम शुदा हुकूमत की तरफ से ज़िम्मेदारियाँ संभालने और हमारे लोगों का नकबा यानी तबाह के खात्मे का मुतालबा करती हैं। नेतन्याहू ने अवामी तौर पर गाज़ा में गवर्निंग फोर्स के तौर पर फ़लस्तीनी अथॉरिटी की वापसी की तजावीज़ को मुस्तरद कर दिया है। हमास, जिसने 2006 में फ़लस्तीनी कानून साज इंतखाबात में कामयाबी हासिल की थी, इसने 2007 में गाज़ा पर कई महीनों के सियासी बहरान और फ़लस्तीनी अथॉरिटी में गालिब ग्रुप अल फतह के साथ आमने सामने होने के बाद कब्जा कर लिया था। हमास के सीनियर ओहदेदार महमूद मरदावी ने कहा है कि इजराइल सिर्फ कैदियों के तबादले के मुआहदे के जरिए ही अपने कैदियों को वापस ले सकेगा। उन्होंने एक प्रेस बयान में कहा कि इजरायली वज़ीर-ए-आज़म बेंजामिन नेतन्याहू अगर ये समझते हैं कि वो गाज़ा की पट्टी पर मुसल्लत करदा भूखमरी जंग के जरिए अपने मकासद हासिल कर सकते हैं तो वो फ़रेब में मुब्तला हैं। उन्होंने इजराइल के साथ मुआहदे के पहले मरहले में तोसी से हमास का इनकार की तस्दीक की और इसके तमाम मराहिल को बुनियादी तौर पर दस्तखतशुदा तरीक़ों से नाफिज करने की ज़रूरत पर जोर दिया। उन्होंने सालिसों से इस बात को यकीनी बनाने की अपील की कि इजराइल इत्तेफाक राय के मुताबिक मुआहदे की शराइत पर अमल करें। इजराइल फ़लस्तीनी कैदियों के तबादले की मामलात के जरिए ही अपने यरगुमाली वापस ले सकता है। हमास के एक सीनियर ओहदेदार ने एक सहाफ़ती बयान में यह बात बताई। ओहदेदार ने कहा कि इजरायली वज़ीर-ए-आज़म बेंजामिन नेतन्याहू अगर ये सोचते हैं कि वह गाज़ा की पट्टी की सारी इमदाद रोक कर अपना हदफ हासिल कर सकते हैं तो वो ख्वाब गफलत की दुनिया में रह रहे हैं। हमास इजराइल के साथ जंगबंदी के पहले मरहले में तोसी नहीं करेगी। इसने कहा कि जंगबंदी के तमाम मरहलों पर अमल आवरी ज़रूरी है। सालिसों को चाहिए कि वो यकीनी बनाए कि इजराइल मुआहदे की तमाम शराइत की पाबंदी करे। 42 रोज़ा जंगबंदी मरहला अव्वल हफ्ते के दिन ख़त्म हो गया। इस मुआहदे के तहत फ़रीक़ीन को दूसरे मरहले के लिए बातचीत करनी है। मरहला दुआ में हमास कई इजरायली यरगुमालियों को रिहा कर देगी, जिसके बदले में इजराइल को अपनी फ़ौज पूरी तरह से वापस लेना होगा और मुस्तकिल जंगबंदी करनी होगी। ताहम जुमे के दिन इजराइल ने नया फ्रेमवर्क पेश कर दिया कि जंगबंदी के मरहला अव्वल में 42 दिन की तोसी की जाए। माह रमज़ान और यहूदियों की तातीलात गुजर जाएँ, इसके बाद देखेंगे। इसने 20 अप्रैल तक तोसी की बात कही। हमास ने हफ्ते के दिन कहा कि इजराइल तजवीज़ नाकाबिल कबूल है। मिस्री वज़ीर ख़ारजा बदर अब्दुल आती का कहना है कि गाज़ा की पट्टी की तामीर नौ से मुतालिक मुजव्वज़ा अरब मिस्री मनसूबा तैयार कर लिया गया है। उन्होंने बताया कि मनसूबा मंगल के रोज़ कायरा में होने वाले हंगामी सरबराह इजलास में अरब क़यादत के सामने पेश किया जाएगा। उन्होंने ये बात आज बहरे रूम के लिए यूरोपीय यूनियन के खातून कमिश्नर डोबरा शोका के साथ एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में कही। मिस्री वज़ीर ख़ारजा के मुताबिक अरब क़यादत, सरबराहान और रहनुमाओं की जानिब से मंजूर किए जाने से कबल किसी फ़रीक़ को मनसूबे की तफसीलात में शरीक नहीं किया जा सकता। अरब ममालिक ने गाज़ा की पट्टी पर कंट्रोल हासिल करने और फ़लस्तीनियों की जबरी हिजरत से मुतालिक अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का मनसूबा मुस्तरद कर दिया था। अमेरिकी सदर अपने मनसूबे के तहत गाज़ा को मशरिक़ सतह का रेवरा में बदल देना चाहते हैं। मिस्री वज़ीर ख़ारजा बदर अब्दुल आती ने यूरोपीय यूनियन पर जोर दिया है कि वो इजराइल पर मज़ीद दबाव डालें ताकि वो फायरबंदी मुआहदे की शर्तों पर अमल दरामद करें। मुआहदे के पहले मरहले के अख्तिताम के साथ ही इजराइल ने अमेरिका की इस तजवीज़ की हिमायत का ऐलान कर दिया। तजवीज़ में इन मरहलों को अप्रैल के वसत में यानी रमज़ान का महीना और यहूदियों की ईद फसह गुजर जाने के बाद तक तोसी देने का कहा गया है। अलबत्ता हमास तंजीम पहले मरहले की तोसी की कई बार मुस्तरद करने का ऐलान कर चुकी है। तंजीम बराह दूसरे मरहले में मुंतकिल होने की ज़रूरत पर जोर देती है। दूसरे मरहले में तमाम यरगुमालियों की रिहाई और गाज़ा की पट्टी में जंग को हतमी तौर पर रोका जाना शामिल है।
برطانوی وزیراعظم کیئر اسٹارمر نے اعلان کیا ہے کہ برطانیہ یوکرین کو 5,000 سے زیادہ فضائی دفاعی میزائلوں کی خریدی کے لیے برطانوی برآمد خزانے کے 1.5 ارب پاؤنڈ یعنی 2 ارب امریکی ڈالر کا استعمال کرنے کی اجازت دے گا۔ لندن میں مغربی رہنماؤں کے ساتھ ایک سربراہ اجلاس کے بعد ایک پریس کانفرنس میں اسٹارمر نے کہا، ہم انفراسٹرکچر کی حفاظت اور یوکرین کو مضبوط بنانے کے لیے اہم ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ اس کا مقصد یوکرین کو مضبوط ترین پوزیشن میں لانا ہے تاکہ ملک مضبوط پوزیشن سے مذاکرات کر سکیں۔ 1 ڈزن سے زائد یورپی سربراہان مملکت اور کینیڈا کے وزیراعظم جسٹن ٹروڈو سمیت مغربی رہنما یوکرین کے لیے امن منصوبے کو آگے بڑھانے کے مقصد سے ایک چھوٹی کانفرنس کے لیے لندن میں جمع ہوئے۔ اسٹارمر نے کہا کہ سربراہ اجلاس میں رہنماؤں نے یوکرین میں امن کی ضمانت کے لیے 4 قدمی منصوبے پر اتفاق کیا ہے۔ یوکرین کے صدر زیلنسکی نے کہا ہے کہ اگرچہ صدر کی حیثیت سے ان کی جگہ لینا آسان نہیں ہوگا، تاہم وہ نیٹو کی رکنیت کے بدلے مستعفی ہونے کے لیے تیار ہیں۔ انہوں نے لندن میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے اس پیشکش کو دہرایا جو پہلے بھی کر چکے ہیں۔ وائٹ ہاؤس میں صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ میڈیا کے سامنے ملاقات میں تلخ کے بعد ریپبلکنز کی جانب سے یہ تجویز دی گئی تھی کہ ان کو استعفیٰ دے دینا چاہیے۔ یہ ملاقات جمعے کو اوول آفس میں ہوئی، جس میں روس اور یوکرین کی جنگ کے حوالے سے گفتگو ہونا تھی۔ زیلنسکی نے برطانوی میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ موجودہ حالات میں اگر وہ میری جگہ کسی اور کو دیتے ہیں تو یہ سادہ یا آسان نہیں ہوگا، یہ صرف ایک الیکشن تک محدود نہیں ہوگا، آپ کو مجھے جانے نہیں دینا چاہیے، ایسا کچھ مشکل ہوگا اور ایسا لگ رہا ہے کہ آپ کو مجھ سے ہی بات کرنا پڑے گی۔ انہوں نے ایک بار پھر دہرایا کہ میرا یہ کہنا ہے کہ میں نیٹو کے بدلے میں مستعفی ہونے کو تیار ہوں، تو اس سے میرا مشن پورا ہو گیا۔ اوول آفس میں امریکی صدر کے ساتھ تلخی کے بعد زیلنسکی یوکرین کے معدنی ذخائر کے حقوق کے حوالے سے معاہدے پر دستخط کیے بغیر ہی وائٹ ہاؤس چھوڑ گئے تھے، تاہم اس کے بعد یورپی رہنما یوکرین کی حمایت میں جمع ہو گئے۔ ماہ مقدس رمضان المبارک کے دوران مدینہ منورہ پہنچنے والے زائرین کی آمد کا سلسلہ جاری ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق مدینہ منورہ کے شہزادہ محمد بن عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے امیگریشن حکام نے رمضان المبارک کے دوران آنے والے زائرین کی پروازوں کا استقبال کر رہے ہیں اور ان کے داخلے کے عمل کو آسانی اور سہولت کے ساتھ مکمل کر رہے ہیں۔ محکمہ پاسپورٹ زائرین کے استقبال کی تیاریاں مکمل کرتے ہوئے بتایا کہ تمام امیگریشن ہالز کو تربیت یافتہ عملہ اور جدید ٹیکنالوجی سے آراستہ کر دیا ہے۔ مزید زائرین سے گزارش کی گئی ہے کہ وہ آمد سے لے کر روانگی تک تمام قوانین اور ہدایات کی پابندی کریں۔ لبنان کے صدر جوزف اون کا کہنا ہے کہ انہیں امید ہے کہ ان کے دورے سعودی عرب سے دونوں ممالک کے درمیان تعلقات مضبوط ہو گئے۔ خبر رساں ادارے AFP کے مطابق جوزف اون آج پیر کو سرکاری دورے پر سعودی عرب پہنچ گئے۔ جوزف اون گزشتہ 6 سال کے دوران مملکت کا دورہ کرنے والے پہلے لبنانی صدر ہے۔ ریاض پہنچنے پر ریاض کے ڈپٹی گورنر پرنس محمد بن عبدالرحمن عبدالعزیز، سعودی عرب کے سفیر برائے لبنان ولید البخاری اور لبنان کے سعودی عرب میں سفیر فوزی کبارہ نے جوزف اون کا استقبال کیا۔ سعودی عرب پہنچنے کے بعد جوزف اون کا کہنا تھا کہ وہ پیر کی شام سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کے ساتھ ملاقات کے حوالے سے پرجوش ہیں۔ صدر اون نے لبنان کی مدد اور استحکام میں سعودی عرب کے کردار کی تعریف کی۔ قبل ازیں لبنان کے صدارتی دفتر کی جانب سے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر جاری بیان میں کہا گیا تھا کہ صدر جوزف اون رفیق حریری انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے سعودی عرب کے لیے روانہ ہو گئے ہیں۔ بیان میں مزید کہا گیا تھا کہ دورے میں صدر اون کے ساتھ لبنان کے وزیر خارجہ اور سعودی عرب میں لبنان کے سفیر ہیں۔ سعودی عرب میں شہزادہ محمد بن سلمان رائل ریزرو کے لیے 5ویں رینجرز کور میں 66 افراد کو بھرتی کیا گیا ہے، جن میں 40 خواتین اور 26 مرد شامل ہیں۔ عرب نیوز کے مطابق بھرتی کے لیے مقامی افراد کو منتخب کیا گیا اور انہوں نے 9 ہفتے کے تربیتی پروگرام میں کامیابی حاصل کی۔ گریجویشن کرنے والے نئے رینجرز 180 رکنی موجودہ ٹیم میں شامل ہو کر ریزرو کے تحفظاتی کاموں میں معاونت کریں گے۔ اس موقع پر ریزرو کے CEO اینڈریو زالمیوس نے بتایا کہ ریزرو میں تعینات رینجرز ہمارے مشن کو آگے بڑھانے میں بنیادی کردار ادا کرتے ہیں۔ مقامی افراد مملکت کے قدرتی اور ثقافتی ورثے کے فطری محافظ ہیں اور وہ اپنی زمین، نباتات و حیوانیات اور علاقے کے رہائشوں کو بہتر طریقے سے جانتے ہیں۔ تربیتی پروگرام کے لیے ریزرو کو 18,000 درخواستیں موصول ہوئی، جس کے بعد تحریری و جسمانی امتحانات اور متعدد انٹرویوز کے مراحل سے گزر کر کامیاب امیدواروں کو اس باوقار تربیتی پروگرام میں شمولیت کا موقع دیا گیا۔ حرم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی طرف سے پاکستان میں افطار اور کھجوروں کی تقسیم برائے سال 1446 ہجری کے پروگرام کا آغاز کر دیا گیا۔ سعودی عرب کے خصوصی افطار پروگرام کے تحت بھجوائی گئی کھجوریں تقسیم کرنے کے لیے خصوصی تقریب آج پیر کے روز اسلام آباد، پاکستان میں منعقد ہوئی۔ تقریب میں سعودی عرب کے سفیر نواف بن سعید المالکی اور پاکستان کے وزیر برائے مذہبی امور چودھری سالک حسین نے شرکت کی۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے پاکستان میں سعودی عرب کے سفیر نواف بن سعید المالکی نے کہا ہے کہ مملکت سعودی عرب اور اسلامی جمہوریہ پاکستان کے مابین گہرا اور مضبوط رشتہ ہے اور خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی جانب سے کھجوروں کا یہ خصوصی تحفہ پاکستانی بھائیوں کے لیے بھجوایا گیا۔ چودھری سالک حسین نے کہا ہے کہ ہر سال کی طرح اس سال بھی سعودی حکومت نے پاکستانی عوام کے لیے کھجوروں کا تحفہ بھیجا ہے، جیسے رمضان سے پہلے یا عید کے موقع پر ایک بھائی دوسرے بھائی کے گھر تحفہ بھجواتا ہے۔
جو اس بات کا ثبوت ہے کہ پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات ہمیشہ کی طرح آج بھی مضبوط ہیں اور مستقبل میں بھی مضبوط رہیں گے۔ انہوں نے کہا کہ کوئی بھی موقع ہو سعودی عرب ہمیشہ پاکستان کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے۔ سعودی سفیر نواف بن سعید المالکی نے مزید کہا کہ روزے داروں کے لیے افطار پروگرام اور کھجوروں کی تقسیم کا پروگرام ان منصوبوں کا حصہ ہے جنہیں خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز آل سعود نے رمضان المبارک کے مہینے میں پاکستان سمیت متعدد ممالک میں شروع کرنے کی ہدایت دی۔ ہندوستان کی سرکردہ فضائی کمپنی ایئر انڈیا نے اسرائیل کے لیے اپنی پروازیں 7 ماہ کی معطلی کے بعد دوبارہ شروع کر دیا۔ یہ آپریشن دہلی کے اندرا گاندھی انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے براہ راست پرواز کے ساتھ شروع ہوا اور اتوار کی شام کو تل ابیب کے بن گورین ایئرپورٹ پر اترا۔ ایئر انڈیا اب دہلی اور تل ابیب کے درمیان ہفتہ وار 5 پروازیں چلائے گی، جس کے ساتھ وہ دونوں ممالک کے درمیان براہ راست خدمات پیش کرنے والی واحد ایئر لائن بن جائے گی۔ اسرائیل میں کثیر محاذ تنازعات شدت اختیار کرنے کے بعد مشرق وسطی کے خطے میں بڑھتی ہوئی کشیدگی کے درمیان زیادہ تر غیر ملکی ایئر لائنز نے تل ابیب کے لیے اپنی پروازیں عارضی طور پر معطل کر دی تھی، جو آج ایئر انڈیا نے اسرائیل کے لیے پروازیں دوبارہ شروع کر دی ہے۔